अस्सलाम वालेकुम जी, मैं हूँ मरियम इकराम। जी नाज़रीन, इस वक्त मेरे साथ खान मोहम्मद मौजूद हैं जिनका ताल्लुक बलूचिस्तान से है। खितरान में आप काम करते थे। केतरान सरदार अब्दुलरहमान केतरान के मैं मुलाजिम था। मैं कौम मुलाजिम मरी था। मैं कौम मरी हूँ। मेरा ताल्लुक़ है ज़िला कोलू से। मैं ज़िला बारकान में सरदार अब्दुलरहमान के मुलाजिम तौर काम जी, करता था। वहाँ पर ये सरदार अब्दुल रहमान खितरान के यहाँ काम करते थे और 1 साल की मुलाजमत के बाद सरदार अब्दुल रहमान के घर पर छापा मारा जाता है, जो कि उनको गिरफ्तार किया जाता है। तो साथ ही खान मोहम्मद को भी गिरफ्तार कर लिया जाता है। ये भी जेल चले जाते हैं। गलतियाँ होती हैं सरदार अब्दुल रहमान की और गलती भुगत इन्होंने ली, और उसका ये अजाला ये नहीं चाहते कि मुझे उसका कुछ चाहिए या फिर कोई भी मामलात या कोई भी ये एतराज़ कर रहे हैं उस बात पर। और जेल से जब ये वापस आते हैं तो देखते हैं कि सरदार अब्दुल रहमान के कहने पर इनकी पूरी फैमिली को घर से उठा लिया गया। फैमिली में 6 बच्चे, 1 बच्ची और इनकी वाइफ, इन 8 लोगों को घर से उठा लिया गया और वहाँ पर सरदार अब्दुल रहमान की जो जेल है उसमें डाल दिया गया। तशद्दुद भी किया जाता है, काम भी करवाया जाता है, शोहर से मिलने नहीं दिया जाता। और ये 2019 का वाक़या है और 2023 है, और इंसाफ का तराजू देखें तो अभी तक ये सिर्फ एप्लीकेशन लिख कर फिर रहे हैं और अभी तक एफआईआर नहीं करवाई गई, सिर्फ इसलिए कि अगर मैं भी वहाँ जाऊँगा तो मेरे बीवी बच्चों की तरह मुझे भी कैद कर लिया जाएगा। इनसे जानते हैं कि आखिरकार सरदार से क्या इन्होंने अपील नहीं की कि उनको छोड़ दिया जाए, और उनका जुर्म क्या था जो उनको कैद में रखा जा रहा है। अस्सलाम वालेकुम। जी बहन, जुर्म ये था कि मुझे सरदार अब्दुलरहमान 2019 30 मार्च में ब्लैकमेल किया कि बेटे नईम शाह के ख़िलाफ़ गवाही देना कि करोड़ों का केस बनाया था। तो मैं तो एक मुलाज़म था। नहीं, आप क्यों गवाही दें? तो मुझे झूठा गवाही के लिए तैयार किया, ब्लैकमेल किया कि आप या नईम शाह के खिलाफ गवाही देना, ना तो आपको फैमिली नहीं मिल जाए। सरदार का सगा बेटा है नईम शाह? जी, सका बेटा है, कई करोड़ों का केस बनाया था जी। तो और कामों के लिए भी मुझे मजबूर किया, मुझे ब्लैकमेल किया कि आपको ये कामें करना है तो आपको फैमिली ख़ानदान मिल जाएगा, ना तो आपको फैमिली नहीं मिल जाएगा, आपको भी शूट करूँगा। मेरा सारा माल सामान सारा सरदार अब्दुलरहमान के घर में था। मेरा शनासी कार्ड खाली केस में दिया था और 30 मार्च से लेकर 2-3 अप्रैल ये इधर मैंने केस बनाया। उधर मेरा शनासी कार्ड का नकल दिया और मेरा अंगूठा नहीं है, क्योंकि मैं बाहर निकला। मैंने कहा मैं नाजायज़ गवाही नहीं दूंगा, आप लोग आपस का मामला है, तो मुझे ब्लैकमेल किया था। तो अभी आपको कैसे पता चला कि आप जब घर वापस आए तो आपको पता चला कि आपकी फैमिली को सरदार के जो लोग हैं वो उठा कर ले गए हैं? तो आपने कोई फैमिली से रब्ता किया या सरदार से कहा कि ये क्या मामलात है? मैं सरदार को कहा था, मेरा बेटा आ गया था, एक मुझे मिल गया था छोटा। मैंने कहा कि फैमिली, बोला फैमिली अंदर है, फैमिली मिलने नहीं देता है। सरदार अब्दुलरहमान कुछ वक्त हम लोग के साथ ज़्यादतियाँ करे, जुल्म करे, तशद्दुद करे और नारवा सलूक सरदार अब्दुलरहमान ख़ुद कर रहे, और उसका भतीजा गफूर अहमद वलद मोहम्मद रहीम भी तशद्दुद कर रहे कि ये ब्लैकमेल कर रहे कि आप लोगों को भी तैयार करेंगे, आपका बाप खान मोहम्मद भी सरदार ज़ाद नईम शाह के ख़िलाफ़ गवाही देना। गवाही देता तो मुझे फैमिली मिलता, जब गवाही नहीं देता तो ये सदा में अभी तक काट रहा हूँ, मेरा फैमिली काट रहे। जुल्म, ज़्यादतियाँ, तशद्दुद और नारवा सलूक सरदार अब्दुलरहमान कर रहे। और वो बाप पार्टी में इस टाइम वज़ीर खुराक है और बाप पार्टी में पूरा बलूचिस्तान में इसका सपोर्ट है। कोई मेरा आवाज़ उठाने के लिए उधर रहमत नहीं करते हैं। जी, साफ़ी अनवर लोमा केतरान आवाज़ें उठाया था हक़ के हकूक़ के लिए, माना एक मुसलमान, एक इंसानी आवाज़ उठाया था, उसको सरदार अब्दुलरहमान ख़ुद शूट किया था। केस मलबा और दूसरे घाट के ऊपर डाला था। सरदार अब्दुलरहमान उसके ज़मानत में अभी फिर रहा है, उसका केस हाई कोर्ट में। सरदार अब्दुलरहमान ख़ुद किसी को मार करके रंग और किसी को लगाएगा। तो सरदार अब्दुलरहमान का गुंडागर्दी है। मैं एक मजलूम है, एक गरीब। तो आपने वहाँ पर एफआईआर क्यों नहीं करवाई? क्या पुलिस की नहीं चलती? जी नहीं, पुलिस को वस नहीं है बहन। अभी ये गाड़ी में फ्रंट सीट में डीएसपी है और सरदार अब्दुलरहमान का बेटा नईम शाह खुद वीडियो कर रहे कि इस्माइल और खानवंत का फैमिलियाँ उधरी बंद है और 4 खातून बंद है। डीएसपी को हिम्मत नहीं है कि छापा लगाऊँ बारकान में, या सरदार अब्दुलरहमान का जितना घर है छापा लगा करके वो कैदियों को बरामद करूँ। तो किसी को ताकत वस नहीं है। और हुकूमत पूरा बलूचिस्तान ये लोगों का इस टाइम बाप पार्टी का है। बाप पार्टी इसको वजारत के लिए और कुछ बात नहीं करते हैं। सरदार अब्दुलरहमान अपने वजारत की धुंध में कोई आवाज़ नहीं सुन रहा है। एक मुल्क, एक पाकिस्तान रियासत के अंदर 2 रियासत बनाते हैं। 2 किलोमीटर फ़ौजी छावनियाँ है और उधर सरदार अब्दुलरहमान का घर के नज़दीक सरदार अब्दुलरहमान के निजी जेल हैं।
تو ابھی آپ نے اس کے اندر یہ بھی لکھا ہوا ہے کہ تشدد کرتے ہیں اور اس کے علاوہ دھمکیاں آپ کو ملتی ہیں. آپ کو کیا دھمکیاں ملتی ہیں؟ آپ تو بلوچستان ہی چھوڑ کر آ گئے. تو باجی اس کا، جی بہن اس کا گنڈا تو بہت ہیں، وہ تو پیسے والا کرایہ والا لوگ تو بہت ہیں. مجھے کیا معلوم ہے کون میرا دوست ہے، کون میرا مدد کرنے کے لیے آ رہا ہے، کون میرے مارنے کے لیے آ رہا ہے. مجھے اتنا بھروسہ نہیں ہے کہ کوئی مجھے بلاتے ہیں میں جانے کے لیے، اور پرنس کلب جانے کے لیے بھی ڈرتا ہوں. کوئی ایسے نہیں میں پرنس کلب میں جاؤں گا واپسی سردار عبد الرحمان مجھے شوٹ کرے گا. تو اتنی دشمنی بڑھ گئی ہے. جی اتنے، وہ تو ظالم ہے، ایک کے ساتھ نہیں کیا تھا، بہت اس کا تقریباً یہ 20-30 سال یہ کیسیں لڑ رہا ہے. ایک کیس نہیں، اسی کے لیے کیس کیا ہے، معمولی چیز ہے، بس جو گواہ ہے گواہ کو شوٹ کرے گا. 14 جنوری میں چھاپا لگایا تھا، وہ قیدیوں کو نجی جیل سے برآمد کیا تھا. وہ 2 گواہ کو شوٹ کیا تھا، سردار عبد الرحمان اس کو مارا تھا. وہ ایک خاتون بچوں کے ساتھ وہ گواہی نہیں دے سکتے ہیں، تو اس طرح سب کو مارے گا. جب اسلحہ برآمد کیا تھا، وہ اسلحہ تھانے سے لے کر ATC عدالت پیش کرنے کے لیے سردار عبد الرحمان گنڈوں کو بھیج دیا تھا. سرکاری وردیاں، سرکاری ڈاڑیاں دیا تھا، نقلیں. وہ راستے میں وہ پولیسوں کو مارا تھا، وہ اسلحہ کو چھپایا تھا کہ وہ پیش ہوگا سردار عبد الرحمان کو سزا لگ جائے گا، اس کو منسٹری کو خطرہ ہے، اسی لیے گواہ کو نہیں چھوڑے گا. اور ایک صفدر نامی تھا، وہ بھی نجی جیل سے نکالا تھا، پنجاب میں تعلق تھا، اور اس کو بھی سردار عبد الرحمان شوٹ کیا. گواہ کو نہیں چھوڑے گا. ابھی میں ایک ہوں، اگر میں آواز نکالتا ہوں تو میرا تو 8 بندہ پہلے سردار عبد الرحمان کی نجی جیل میں بند ہے. میرا منہ بھی بند کرنے کے لیے سردار عبد الرحمان دن رات کوششیں کر رہے. جی ہاں، تو آپ کے ساتھ کوئی آپ کے بہن بھائی کوئی بھی نہیں کھڑا ہوا؟ جی بھائیاں، پہلے دکی میں تھا، میں دکی کے علاقے سے نکالا تھا باہر. میرا مستقل پتہ تو کولو ہے، اور میں عارضی کچھ وقت دکی میں تھا. ابھی میں کبھی کوئٹہ، جی کبھی کوئٹہ، کبھی کراچی، کبھی کدھر. میں اپنا بھائیوں کو اور ماں کو نکالا تھا، کیوں سردار عبد الرحمان اس کو بھی لے کر جائے گا، بلیک میل کرے گا، بولے گا یہ کام کرو، وہ ظلم کرو. اچھا خان محمد، کوئی تو ہوگا جو سردار عبد الرحمان کی پکڑ کر سکے؟ جی خالی بس سوائے خفیہ ادارہ، ایجنسی اور فوج کے بغیر کچھ کوئی چھاپا نہیں لگا. فوج میں سردار عبد الرحمان کا ایک لڑکا ہے، سردار زاد طاہر شاہ. اگر کہ فوج کوئی کام چھاپا لگائے گا پھر بھی اس کو معلوم ہوگا، کہ وہ ہر جگہ میں اپنا ہاتھ مضبوط کیا تھا، اور گورنمنٹ کے اندر بھی اپنا ہاتھ مضبوط کیا تھا، اور فوج کے اندر بھی اپنا ہاتھ مضبوط کیا تھا. تو غریب مظلوم کیا کرے گا؟ ایک میرا خاتون نہیں ہے، میرا فیملی نہیں ہے، بہت فیملیوں کو نجی جیل میں بند کیا تھا. یہ پہلے بھی کیسے آگے آپ لوگ نیٹ میں دیا تھا. ابھی بھی یہ کچھ وقت یہ بگٹی لوگوں نے بھی اپنا آواز اٹھایا تھا. اس کا 2 بندہ تھا، ایک نے سردار عبد الرحمان ایک بھائی کو مار کر کے اس کا لاش بھی نہیں دیا تھا. اس کا وارث ہے ڈیرہ بگٹی میں، لاش سردار عبد الرحمان بارکان میں دفن کیا تھا. سردار عبد الرحمان نے زیادہ خطرہ دیکھا تو وہ لاشوں کو بھی کسی کو نہیں دکھائے گا، غیر علاقے یا غیر جنگلوں میں پھینکے گا. ایسے ظالم ہے، اس کو کوئی ترس نہیں. اپنا گھر کے اندر اپنا بیٹے کے خلاف ایفر کیا، بیٹے کو پکڑ کر کے DSP اس کا سر گاڑی میں لگایا تھا، اس کو اٹھا کر کے گاڑی میں اٹھایا تھا، اور DPO بھی آ گیا تھا. DPO کو بھی معلوم ہے اور DSP کو بھی معلوم ہے کہ سردار عبد الرحمان کے گھر میں نجی جیل میں خاتونوں یا بیوی یا بچے ظلم زیادتیاں چل رہا ہے. سردار عبد الرحمان خود ناروا سلوک کر رہا ہے، ایک خاتون کے ساتھ نہیں کر رہے، سب کے ساتھ کر رہے. کھیترا نے اس کی نجی جیل میں بند ہے، اور بگٹیاں، اور ایک پٹھان لڑکی تھا اس کو بھی مار کر کے 18. تو آپ کیا کہتے ہیں کہ آپ کی یہ 3-4 سالوں میں اپنے بچوں سے یا بیوی سے بات ہوئی؟ جی 2022 16 جنوری میں بچوں کے ساتھ خفیہ فون بھیجا تھا. ادھر بچوں کا ریکارڈ ہے. میرا بیوی اور بیٹی فریاد کر رہا تھا کہ ہمارے ساتھ ظلم زیادتیاں تشدد کر رہے، اور سردار عبد الرحمان خود ناروا سلوک کر رہے. اللہ کے ذریعے ہم لوگ کا آواز پورا پاکستان صافی حضرات کو دے دو، اور عدالتوں میں میرا آواز پہنچانا. میں پورا پاکستان حضرت صافی سے اپیل کر رہا ہوں، اور پورا پاکستان خفیہ ادارہ سے اپیل کر رہا ہوں، اور فوج سے اپیل کر رہا ہوں کہ میرا سارا بن جاؤ. میں ایک مظلوم ہوں، میرے FIR کاٹنے کے لیے بھی کوئی وقت نہیں ہے. چنانچہ اس وقت ہمارے ساتھ خان محمد موجود تھے، جو کہ سردار عبد الرحمان کھتران کے نجی جیل میں ان کی فیملی قید ہے، اور ان پہ تشدد بھی کیا جاتا ہے، اور تقریباً 3 سے 4 سال ہو گئے ہیں وہاں پر قید ہیں، اور ابھی تک واپس نہیں کیا جا رہا. اور غلطی ان کی صرف یہ ہے کہ سردار عبد الرحمان کے بیٹے کے خلاف انہوں نے گواہی نہیں دی، کیونکہ ظاہر ہے کہ بڑے بڑے جو ہمارے یہ لوگ بیٹھے ہیں، یہ کوئی بھی جرم جو ہے جو اپنے پہ نہیں ڈالتے، یہ ہمارے جو ارد گرد موجود مظلوم ہوتے ہیں ان پر
ہی ڈالتے ہیں. اور میں ایک بات ہمیشہ سے کہتی ہوں کہ ہماری جیلوں کے دروازے کھولے جائیں اور وہاں پر ان کی آواز سنی جائے تو اس میں سے 80% لوگ تو وہی نکلیں گے جو کہیں گے کہ کسی کا کیا ہم بھگت رہے ہیں. تو آپ لوگ بھی ان کی آواز جو ہے آگے سے آگے بڑھائیں، کیونکہ یہ اپنا شہر، اپنا سب کچھ چھوڑ کر در بدر پھر رہے ہیں صرف اس امید پر کہ مجھے سردار عبدالرحمان کہیں مار نہ دے. میں اپنی فیملی کو واپس لانا چاہتا ہوں، اپنی زندگی دوبارہ سے شروع کرنا چاہتا ہوں، جو کہ پچھلے 3 یا 4 سال سے رکی پڑی ہے. تو خیر، ان کی آواز ان لوگوں تک پہنچائیں جو ان کی مدد کر سکتے ہیں. اور شاید انہوں نے ایک ایسے ہی ادارے کا نام لیا ہے جو ہمارے لیے بہت معنی رکھتا ہے، اور وہ ہے ہماری فوج، جو ہمارے لیے ہمیشہ سر آنکھوں پر ہوتی ہے اور وہی ہمارے لیے کچھ کر سکتی ہے. تو یہ میسج فوج تک پہنچایا جائے، وہی ان کے لیے کچھ نہ کچھ کر سکتی ہے. اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا، کمنٹ سیکشن میں قیمتی رائے سے آگاہ کیجیے گا. اللہ حافظ.